गुलजार बेगम इस वक्त दावर के कमरे के दरवाजे के बाहर मौजूद थी। साथ में मुलाजिमा हाथ में खाने की ट्रे लिए खड़ी थी। दावर दोपहर में वहां से आने के बाद से कमरे में बंद था और अब रात होने को आई थी। गुलजार बेगम जब उसके बाहर निकलने का इंतजार करके थक गईं तो दिल के हाथों मजबूर होकर उसके लिए खाना लेकर आई थी। पर अब कई बार की दस्तक के बाद भी जब दरवाज़ा ना खुला तो उनको तशवीश होने लगी। उन्होंने हैंडल पर हाथ रखकर घुमाया तो वो अनलॉक होने की वजह से खुलता चला गया। उन्होंने कदम अंदर की जानिब बढ़ाए तो उनका दिल दहल गया। पूरे कमरे में सामान और टूटे हुए कांच की किरचियां बिखरी हुई थी, पर उन्हें दावर कहीं नजर नहीं आया। वो कांच और बिखरे हुए सामान से बचती बचाती आगे बढ़ी तो बेड की दूसरी जानिब का मंजर देखकर उनका ऊपर का सांस ऊपर और नीचे का नीचे रह गया। बेसाख्ता उन्होंने अपना हाथ अपने दिल पर रखा। वहां पर दावर नीचे जमीन पर होशो हवास से बेगाना पड़ा था और साथ ही मशरूब की टूटी हुई बोतल पड़ी थी। दावर! वो चीख मारकर उसकी जानिब बढ़ी और उसका सर ऊपर उठाकर अपनी गोद में रख लिया और उसे पुकारने लगी। पर अगर वो होशो हवास में होता तो जवाब देता ना। जरीना, जाओ शाजी को बुलाओ। जरीना जल्दी से भागकर सफदर अली शाह के पास गई और बोली, बड़े साईं वो देखें आकर, छोटे साईं को पता नहीं क्या हो गया है। जरीना की बात सुनकर वो भागकर दावर के कमरे में आए। वहां की हालत देखकर उन्हें ऐसा लगा जैसे किसी ने उनका दिल मुट्ठी में लेकर मसल दिया हो। वो दावर की जानिब बढ़े। अलादीनो को बुलाओ, सफदर अली शाह चिल्लाए। अलादीनो और 2-3 और मुलाजमों की मदद से उसे गाड़ी में डालकर अस्पताल लेकर आए। कि दावर जैसे मर्द को उठाना 2 लोगों के बस की बात नहीं थी। पूरी शाह फैमिली इस वक्त आईसीयू के बाहर मौजूद थी। जवार गुलजार बेगम को बाजुओं के हल्के में लिए बैठा तसल्ली दे रहा। वो अपने मामू की इयादत के लिए दूसरे शहर गया हुआ था कि हवेली पहुंचने पर उसे दावर की तबीयत का पता चला तो वो सीधा अस्पताल चला आया। नजमा बेगम मशल को सीने से लगाए खुद भी रोने में मसरूफ थी। सफदर अली शाह एक जानिब पसमर्दा से खड़े थे। पहली दफा ही में उसके इस कदर ज्यादा पीने की वजह से उसकी हालत बिगड़ गई थी। डॉक्टर्स उसका मैदा वॉश कर रहे थे। डॉक्टर्स ने अगले 24 घंटे अहम करार दिए थे। अगर इन 24 घंटों में उसे होश आ गया तो ठीक है, वरना कुछ भी हो सकता है। अभी वो सब दुआ में मशगूल थे कि एकदम आईसीयू का दरवाजा खुला और डॉक्टर साहब बाहर निकले। सफदर अली शाह उनकी तरफ लगे और दावर की हालत के बारे में पूछा। देखिए, अभी कुछ भी कहना कबल अज वक्त होगा। पेशेंट की हालत इंतहाई नाजुक है। हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं, आप भी दुआएं जारी रखें। डॉक्टर तसल्ली देते हुए बोले, मेरे बेटे को कुछ नहीं होना चाहिए। तुम्हें जितने पैसे चाहिए ले लो। अगर मेरे बेटे को कुछ हुआ ना तो तुम्हारा पूरा अस्पताल तबाह कर दूंगा मैं। सफदर साहब ने डॉक्टर का गिरेबान दबोचा। जवार ने आगे बढ़कर उन्हें डॉक्टर से दूर किया और उन्हें जाने का इशारा किया। ताया साईं क्यों परेशान होते हैं, दावर भाई को कुछ नहीं होगा। पूरा गांव उनके लिए दुआओं में मशगूल है। अरे जिस इंसान के साथ इतनी दुआएं हों उसे भला कुछ कैसे हो सकता है। जवार खुद परेशान था कि दावर जो इन बुराइयों से कोसों दूर रहता था वो कैसे इस हराम चीज को हाथ लगा गया। पर अभी सफदर साहब या कोई भी उसे बताने की पोजीशन में नहीं था। वो दावर के ठीक होने पर सारी बात पूछने का इरादा रखता था। मैं इन लोगों को बिल्कुल नहीं छोड़ूंगा जिनकी वजह से मेरा बेटा इस हाल में पहुंचा है। सफदर शाह दिल में मुसम्मम इरादा कर चुके थे। जुहा के घर में निकाह की तैयारियां चल रही थी। रिमशा की खुशी का तो कोई ठिकाना ही नहीं था। आखिर को उसकी अजीज जान दोस्त और कजन उसकी भाभी बनने वाली थी। फायज एक बार जवार से बात करना चाहता था पर उसका फोन नहीं लग रहा था। वो उसे पूछना चाहता था कि जब वो जानता था कि फायज जुहा को पसंद करता है तो वो किस तरह अपने कजन का रिश्ता जुहा के लिए आने दे सकता है। घर में सब ही मुतमईन थे सिवाय जुहा के, जिसने इजहार साहब की वजह से हाँ तो कर दी थी पर वो मुतमईन नहीं हो पा रही थी। उसकी छठी हिस्स इशारा कर रही थी कि कुछ गलत होने वाला है, पर वो सबके मुतमईन चेहरे देखकर अपनी सारी सोचों को जहन से निकालने की कोशिश कर रही थी। निकाह 1 हफ्ते बाद होना करार पाया था। रिमशा जुहा को बुलाने आई थी। वो निकाह के लिए ड्रेस लेने जा रही थी तो आयला बेगम बोली, जुहा को बुला लो, वो अपनी मर्जी का ले लेगी। रिमशा तुम जाकर ले आओ, हमारी पसंद कौन सी अलग है। जुहा क्या हो गया है तुम्हें? तुम तो हमेशा शॉपिंग के लिए रेडी होती हो, फिर आज क्या हो गया है तुम्हें? तुम खुश तो हो ना? रिमशा ऐसी कोई बात नहीं है, तुम गलत सोच रही हो। मेरी बस तबीयत कुछ ठीक नहीं है। क्या हुआ तुम्हारी तबीयत को? अच्छी भली तो बैठी हो। रिमशा उसका माथा छूती हुई बोली, हाँ वो सर में दर्द है मुझे, तुम उठो। शॉपिंग करके तुम्हारा सर का दर्द खुद ही गायब हो जाएगा, वरना मैं फाइज भाई को भेज देती हूँ, अब वही करेंगे तुम्हारे सर दर्द का इलाज। रिमशा जबरदस्ती उसका हाथ पकड़कर उठाती उसे छेड़ते हुए बोली, फजूल बकवास मत करो, छोड़ो मुझे, मैं चल रही हूँ। जुहा हार मानती हुई बोली। 22 घंटे होने को आए थे पर दावर को अभी तक होश नहीं आया था। अब तो डॉक्टर्स भी मायूस हो रहे थे। दावर की हालत को देखकर मशल प्रेयर रूम में जाए नमाज पर बैठी अपने भाई की जिंदगी के लिए दुआओं में मशगूल थी। गुलजार और नजमा बेगम आईसीयू से बाहर तस्बीहात में मशगूल थी। गुलजार बेगम की आंखें 1 मिनट के लिए भी खुश्क नहीं हुई थी। जवार सदका करने गया हुआ था जबकि सफदर अली शाह एक कोने में खड़े किसी से फोन पर बात करने में मसरूफ थे। हाँ बोलो, क्या रिपोर्ट है? सफदर अली शाह ने पूछा। सर, उनके घर निकाह की तैयारियां चल रही हैं। 1 हफ्ते बाद निकाह है और वो लड़की अभी खरीदारी के लिए निकली है। अगर आप हुक्म करें तो। नहीं, लड़की को कुछ नहीं होना चाहिए। आगे क्या करना है ये हम तुम्हें बता देंगे। तुम
बस अपनी आंखें और कान खुले रखो। सफदर अली शाह उसकी बात काट कर बोले, जी बेहतर, मेरे बेटे को इस हाल में पहुंचा कर खुद अपने घर में शहनाइयां बजा रहे हैं। छोड़ूंगा नहीं, तबाह कर दूंगा। फोन रखकर वो दिल ही दिल में बोले। 24 घंटे खत्म होने में आधा घंटा बाकी था कि नर्स उनके लिए जिंदगी की नवीद लेकर आई। आपके पेशेंट को होश आ गया है। या अल्लाह तेरा शुक्र है, सबके मुंह से बेख्तियार निकला। गुलजार बेगम ने अपने हाथ से एक कीमती अंगूठी उतारी और नर्स को देते हुए बोली, तुमने इतनी मुबारक खबर सुनाई है हमें, ये तुम्हारा इनाम है। नर्स ने कुछ कहने के लिए मुंह खोला ही था कि गुलजार बेगम बोली, बेटा मना मत करना, एक माँ का प्यार समझ कर रख लो। वो उसे जबरदस्ती अंगूठी पकड़ाती हुई बोली, क्या हम मिल सकते हैं अपने बेटे से? उन्होंने बेकरारी से पूछा। जी, हम उन्हें रूम में शिफ्ट कर रहे हैं, फिर आप मिल सकते हैं। नर्स ये कहकर चल दी। मैं जरा शुक्राने के नफल अदा कर लूं और मशल को भी खुशखबरी सुना दूं। गुलजार बेगम ये कहकर प्रेयर रूम की तरफ चली गई। आपके पेशेंट को रूम में शिफ्ट कर दिया गया है, आप अब मिल सकते हैं उन्हें। नर्स ने उन्हें इतला दी। वो सब दावर के कमरे में दाखिल हुए। गुलजार बेगम ने अपने मुंह पर हाथ रखकर अपनी सिसकियों का गला घूंटा, क्योंकि सामने लेटा हुआ दावर कहीं से भी वो दावर नहीं लग रहा था जो 2 दिन पहले उन्हें अपनी पसंद से आगाह कर रहा था। कैसी चमक थी उसके चेहरे पर, और अब वो 2 दिन में ही सदियों का बीमार लग रहा था। दावर मेरे शेर, सफदर साहब ने उसे पुकारा। उनकी आवाज़ सुनकर उसकी पलकों में जंबिश हुई और धीरे धीरे उसने अपनी आंखें खोली और सामने खड़े सफदर साहब को देखकर नकाहत से मुस्कुराया। पर वो बात थी ना, उसकी मुस्कुराहट में छुपा दर्द पहचान गए। दावर मेरे बच्चे, मेरी जान। गुलजार बेगम उसकी जानिब बढ़ी। उनको देखकर उसने बैठना चाहा, पर उससे बैठा ना गया, तो आगे बढ़कर जवार ने उसे सहारा देकर बिठाया। गुलजार बेगम उसके पास बैठी और उसका माथा चूम कर बोली, दावर तुझे अपनी बूढ़ी माँ का एक दफ़ा भी ख्याल ना आया? क्या उसकी 2 दिन की मोहब्बत हमारी बरसों की मोहब्बत पर गालिब आ गई? अम्मा साईं माफ़ कर दे मुझे, मैं होश में नहीं था। मुझे तो हराम हलाल का फ़र्क भी भूल गया था। अब मैं अपने अल्लाह को क्या मुँह दिखाऊंगा? दावर उनके सामने हाथ जोड़ते हुए सर झुकाकर रो दिया। शायद अपनी 32 साल जिंदगी में होश संभालने के बाद पहली मर्तबा रोया था। नहीं मेरे लाल, तेरी कोई गलती नहीं, तू दिल पर ना ले, वो अल्लाह बहुत बड़ा है, सबको माफ़ कर देता है। वो उसके हाथ खोलते हुए बोली। सफदर साहब ने आगे बढ़कर दावर को सीने से लगाया और उसकी पीठ थपकते हुए बोले, मेरे शेर, सब ठीक हो जाएगा, तुम फिक्र मत करो। मैं ठीक हूँ बाबा साईं। वो उनसे अलग होता हुआ मुंह साफ करता हुआ बोला। फिर उसकी नज़र एक कोने में खड़ी रोती हुई मशल पर पड़ी। क्या हुआ, मेरी चुड़ैल नहीं मिलेगी क्या मुझसे? तो मशल एकदम भाग कर उसके सीने से लग गई और तेज तेज रोने लगी। अरे चुड़ैल, अभी मैं जिंदा हूँ, खामोश हो जाओ। उसे खुद से अलग करके उसके आंसू साफ करते हुए उसने कहा, देखो मैं बिल्कुल ठीक हूँ। अगर तुम और रोई ना तो जवार मुझसे नाराज हो जाएगा कि मैं तुम्हें रुला रहा हूँ। उसने एक नज़र जवार को देखा जो उसकी जानिब देख रहा था, और शर्मा कर सर झुकाते हुए वो रोते रोते मुस्कुरा दी। हाँ, वो ऐसा ही था, खुद तकलीफ में होते हुए भी दूसरों को हंसाने वाला। सुध बुध अपनी गवा बैठा हूँ, उलट सुलट में जीवन उलझा बैठा हूँ। सांस की डोर जोर लगाए, जीवन मेरा रोज घटाए। अखियाँ जो पहुँचूं, अखियाँ फिर भर आए। मन घूमत घामत, फिर भेद ये पाए। तुम बिन मेरा मन घबराए, पिया तू मोरे जी को भाए। दावर को 2 दिन अस्पताल में रखने के बाद छुट्टी मिल गई थी और आज वो 2 दिन बाद घर आ रहा था। जवार और सफदर साहब दावर के साथ थे, बाकी सबको उन्होंने पहले ही घर रवाना कर दिया था। गुलजार बेगम दावर का कमरा अपनी सरपरस्ती में साफ करवा रही थी। इन 2 दिनों में सफदर साहब ने उसके कमरे को पहले जैसा कर दिया था। मशल उसके लिए परहेजी खाना बनवा रही थी। इसी असना में गाड़ी का हॉर्न बजा। दोनों अपने अपने काम छोड़कर बाहर की जानिब भागी। दावर जवार के सहारे चलते हुए हवेली के अंदर दाखिल हो रहा था। जवार, दावर को उसके कमरे में ले जाओ। सफदर साहब जवार से बोले। जी ताया जान, ये कहकर जवार दावर को लिए कमरे की जानिब बढ़ गया। कमरे में पहुंचकर जवार ने उसे बेड ग्राउंड से टेक लगाकर बिठा दिया और बोला, भाई आप ऐसे तो ना थे, एक लड़की के लिए आपने अपना ये हाल कर लिया। यार तुझे बिन मांगे तेरी मोहब्बत मिल गई ना, इसीलिए तू ऐसा बोल रहा है। मुझे तो 1 दिन नहीं हुआ था मोहब्बत हुए कि मुझे पता लगा कि मेरी मोहब्बत तो मेरी है ही नहीं। हाँ, फायज उसे बचपन से पसंद करता था। वो मुझ पर गुस्सा हो रहा होगा कि मैंने सब जानते हुए भी आप लोगों को रोका नहीं, पर उसने कभी ये नहीं बताया था कि उसकी मंगनी हो चुकी है। उसके घर वालों ने यही कहा है कि उसकी फायज से बात तय है, निकाह है 2 दिन बाद उनका। दावर को उसके खास मुलाजिम से पता चला था। मतलब उसने जिंदगी का इतना बड़ा फैसला ले लिया और मुझे बताया भी नहीं, हालांकि हम तो अपनी हर बात एक दूसरे से शेयर करते थे। जवार दुख से बोला, अच्छा तुम दुखी ना हो, तुम उससे मिलकर सारी बात क्लियर कर लेना। वो ऐसा ही था, सबकी फिक्र करने वाला, अपने गम में भी दूसरों का ख्याल रखने वाला। और काम कैसे चल रहा है? वो उसका ध्यान हटाने की खातिर कारोबारी बातों में मशगूल हो गया। अंदर दाखिल होते हुए सफदर साहब के कदम उनकी बातों ने रोक लिए। यानी इन लोगों ने गलत बयानी की हमसे। उसके बाद वो किसी को फ़ोन लगाकर हिदायत करने लगे। निकाह की तैयारियों में ये पूरा हफ्ता पर लगाकर उड़ गया और आज निकाह का दिन भी आ गया।
टाइम कम होने की वजह से कार्ड्स के बजाय मोबाइल का इस्तेमाल किया गया था सबको दावत देने के लिए। जिसको भी दावत की कॉल गई, उसी ने 100 तरह के सवाल किए। इतनी जल्दी निकाह रखने पर वो आजिज़ आ गए थे लोगों के सवालों के जवाब से, क्योंकि आज तक ज़ोहा के जितने भी रिश्ते आए थे, उन्हें ये कहकर ही मना किया गया था कि वो अभी पढ़ रही है। तो इस तरह अचानक से उसके निकाह का सुनकर लोगों ने तरह-तरह की बातें बनाई थीं। ज़ोहा को दोबारा घर से बाहर निकलने नहीं दिया गया। ब्यूटिशियन को भी घर ही बुलाया गया था सफदर साहब की धमकी की कॉल की वजह से। 2 दिन पहले इजहार साहब को एक अनजान नंबर से कॉल मौसूल हुई। हेलो, कौन? अरे इतनी जल्दी भूल गए हमें आप? अभी तो आपकी तरफ हमारे बहुत से हिसाब बाकी हैं। सफदर अली शाह, इजहार साहब के मुंह से सरगोशी के अंदाज में इतना ही निकला। अरे आपका हाफजा तो बहुत अच्छा है। जी मैं ही बात कर रहा हूँ सफदर अली शाह। क्यों फोन किया आपने? जब हम आपको जवाब दे चुके हैं, सिर्फ इतना बताने के लिए कि दुल्हन तो आपकी बेटी, मेरे ही बेटे की बनेगी। अब ये आप पर मुनहसर है कि आप कैसे बनाते हैं, इज्जत से या फिर? सफदर साहब ने बात अधूरी छोड़ी। देखिए मैं अपनी बेटी के बारे में किसी भी तरह का फैसला लेने का अहल हूँ। आप मुझे ऐसे धमका नहीं सकते। मैं धमका नहीं रहा, समझा रहा हूँ आपको। समझ जाएं तो ठीक, वरना अंजाम के जिम्मेदार आप खुद होंगे। हमने इज्जत से आपकी बेटी को अपनी इज्जत बनाना चाहा, पर आपको शायद इज्जत प्यारी नहीं है अपनी। अब जो होगा वो सब देख लेंगे। ये कहकर सफदर साहब ने कॉल काट दी। इजहार साहब सर पकड़कर बैठ गए। अनवार साहब जो इजहार साहब के पास किसी काम से आ रहे थे, इजहार साहब को सर पकड़े देखकर परेशानी से उनके पास चले आए। इजहार, खैरियत? इस तरह सर पकड़े क्यों बैठे हो? भाई साहब वो, और उन्होंने सफदर साहब से होने वाली सारी गुफ्तगू उनके गोश गुजार दी। भाई साहब, उन्होंने साफ अल्फाज में धमकी दी है, अब क्या होगा? मेरा दिल बहुत घबरा रहा है। इजहार साहब परेशानी से गोया हुए। तुम फिक्र मत करो, सब ठीक हो जाएगा। बस तुम निकाह तक ज़ोहा को घर से बाहर निकलने मत दो। निकाह हो जाएगा तो वो कुछ नहीं कर सकेंगे। सही है। हाल दिन के 12 बजे का वक्त था। फाइज अपने कमरे में लेटा हुआ था। निकाह असर के बाद होना तय पाया था। वो जवार के बारे में सोच रहा था। जो भी था वो उसका बचपन का साथी था। उसने कब सोचा था कि अपनी जिंदगी के इतने बड़े दिन पर वो उसे नहीं बुलाएगा? अभी तक उसका जवार से राब्ता नहीं हो सका था। वो दोनों अक्सर ही प्लानिंग किया करते थे कि एक दूसरे की शादी पर वो क्या करेंगे, कैसे कपड़े बनवाएंगे। पर दावर की वजह से क्या हो गया था? उसने हमेशा दावर को एक बड़े भाई की तरह इज्जत दी और आज उसकी वजह से ही वो अपने सबसे अच्छे दोस्त से दूर था। न जाने क्यों इंसान अपनी प्लानिंग में उसे भूल जा रहा है। वो जो ऊपर बैठा इंसान के पैदा होने से पहले ही उसकी तकदीर लिख देता है और बेशक वो जो करता है बेहतर करता है। वो ज़हन से सारी सोचें झटक कर ज़ोहा के बारे में सोचने लगा। वो अभी इन्हीं ख्यालों में खोया हुआ था कि उसके फ़ोन की घंटी बजी। उसने चौंक कर फ़ोन की तरफ देखा। उसने मोबाइल हाथ में उठाया तो पता चला कि हॉस्पिटल से फ़ोन है। उसने स्लाइड को टच करके फ़ोन कान से लगाया तो उसे इमरजेंसी की इत्तला मिली। मैं आ रहा हूँ, ये अल्फाज कहकर उसने फ़ोन काट दिया और उठकर अलमारी से कपड़े निकालता हुआ चेंज करने चला गया। चेंज करके उसने अपना ज़रूरी सामान उठाया और कमरे से बाहर निकलकर आयला बेगम के पास आया और उन्हें इमरजेंसी का बताया और जल्दी आने का कहकर सीढ़ियाँ उतरकर बाहर निकल गया। दावर सुबह से कमरे में बंद अपनी मोहब्बत के किसी और का हो जाने का दुख मना रहा था। वो ये जानने के बाद भी कि वो आज हमेशा हमेशा के लिए उसकी दस्तरस से चली जाएगी, कुछ नहीं कर पा रहा था। अपने हाथ उसे बंधे हुए महसूस हो रहे थे। मुलाजमा 2 बार उसका दरवाज़ा खटखटा चुकी थी नाश्ते के लिए, पर उसने मना कर दिया था और दोबारा उसे डिस्टर्ब करने से भी मना किया था। अब तीसरी मर्तबा उसका दरवाज़ा बज रहा था। वो झुंझलाकर उठा और जाकर दरवाज़ा खोलते ही बोलना शुरू कर दिया। मना भी किया था कि गुलजार बेगम को देखकर उसकी चलती जुबान को ब्रेक लगी। अरे अम्मा साईं, आप आइए ना। वो उन्हें थाम कर सोफे तक लाया और उन्हें सोफे पर बिठाकर खुद नीचे ज़मीन पर बैठकर उनकी गोद में सर रख लिया। दावर, मैं बहुत डर चुकी हूँ, इसलिए तुम्हें देखने के लिए आ गई। दावर, तुम्हें मेरी कसम है दोबारा ऐसा मत करना, वरना अब मैं सह नहीं पाऊंगी। गुलजार बेगम के दिल में डर बैठ चुका था। दावर को सुबह से कमरे में बंद देखकर उनका दिल घबराने लगा था, इसीलिए उसे देखने के लिए आ गई। मुझे माफ़ कर दें, बहुत दुख दिए हैं ना मैंने आपको? वो उनके सामने हाथ जोड़ता हुआ बोला। नहीं, ऐसा नहीं बोल, तकलीफ होती है मुझे। भला मैं नाराज़ हो सकती हूँ अपनी जान से? वो उसके हाथ खोलकर अपने साथ बिठाती हुई बोली। बस अब भूल जा उसे और पहले जैसा हो जा, अपनी माँ के लिए, अपनी बहन के लिए, अपने बाबा साईं के लिए। वो भी तेरे लिए बहुत परेशान है। अम्मा साईं, आज का दिन, बस आज का दिन मुझे अपनी मोहब्बत के बिछड़ने का सोग मनाने दीजिए। आज वो हमेशा के लिए किसी और की होने जा रही है। मुझे अपने दिल को समझाने का मौका दीजिए।
वो उनके कंधे पर सर रख कर बोला, वो कोई आखिरी लड़की थोड़ी थी। मैं अपने चांद के लिए खुद दुल्हन ढूंढूंगी और तेरी एक नहीं सुनूंगी। अम्मा साईं क्यों किसी मासूम की जिंदगी बर्बाद करेंगी? उसे मुझ जैसे इंसान के साथ बांधकर मेरे पास अब कुछ नहीं बचा, किसी को देने के लिए कुछ नहीं। गुलजार बेगम के पास इस बात का कोई जवाब नहीं था। वो उसे सीने से लगाकर रो दी। वो भी ममता की ठंडी आगोश पाकर बेआवाज आंसू बहाने लगा। जुहा को ब्यूटिशियन रेडी करके जा चुकी थी। रेड और स्किन कलर की फ्रॉक में वो गजब ढा रही थी। चेहरे पर छाई सोगवारियत ने उसके हुस्न को और ज्यादा निखार बख्शा था। वो कहते हैं ना, हुस्न सोगवार हो तो ज्यादा हसीन लगता है। असर होने में आधा घंटा था और फाइज का कुछ अता पता न था। अनवार साहब बेगम पर बरस रहे थे कि उन्होंने फाइज को जाने ही क्यों दिया। जब तुम्हें मना किया था फाइज को बाहर भेजने से तो तुमने क्यों जाने दिया? वो हॉस्पिटल में इमरजेंसी हो गई थी, आधे घंटे में आने का कहकर गया था। आयला बेगम ने अपनी सफाई पेश की। या अल्लाह, कहाँ ढूंढूं मैं उसे? फोन भी बंद आ रहा है उसका। अब तो मेहमान भी आने लगे हैं। भाई साहब, इसके हॉस्पिटल पता करवा लें। हाँ, माइज को बुलवाओ, वो जाकर पता कराएगा। फिर उन्होंने माइज को हॉस्पिटल भेज दिया फाइज का पता करने के लिए। अभी वो सब बैठे थे कि इजहार का फोन बजा था। सफदर अली शाह का फोन है, इजहार साहब बोले। फोन उठाओ और स्पीकर पर डालो। अनवार साहब ने हिदायत दी। हेलो। अब फोन करने का मकसद? इजहार साहब फोन उठाकर बोले, हमने समझाया था तुम्हें कि हम अपने बेटे की कोई बात नहीं टालते। तुम्हारी बेटी हमारे ही बेटे की दुल्हन बनेगी, पर तुम्हारी समझ में बात नहीं आई। अब अंजाम के जिम्मेदार खुद होगे। वैसे सुना है तुम्हारा बेटा अपने निकाह से भाग गया, तो सोचा हम भी फोन करके अफसोस कर लें। यानी फाइज आप लोगों के पास है? देखें, आप लोग फाइज को कुछ ना कहें, उसे छोड़ दें। आप जैसा चाहेंगे वैसा ही होगा। इजहार साहब शिकस्ता से लहजे में बोले, होगा तो वही जैसा हम चाहेंगे, पर थोड़ा सबक सिखाना तो बनता है ना। आखिर को आपने सफदर अली शाह को इनकार करने की जुर्रत की थी। प्लीज मेरे बेटे को छोड़ दें, उसे कुछ ना करें। अब की बार आयला बेगम रोती हुई बोली, माफ कीजिएगा भाभी, पर जो चोट आप लोगों ने मेरे बेटे को पहुंचाई थी उसका थोड़ा तो बदला बनता है ना। और कुछ भेज रहा हूं आपके मोबाइल पर, देख लीजिएगा, हमारी तरफ से तोहफा है आपके लिए। ये कहकर उन्होंने फोन काट दिया। थोड़ी देर बाद उनका फोन बजा। देखा तो कुछ तस्वीरें थी। उन्हें खोला तो जो उन्हें देखने को मिला उसे देखकर उन्हें हैरत का झटका लगा और फोन उनके हाथ से छूटकर दूर जा गिरा। अनवार साहब ने आगे बढ़कर मोबाइल लिया तो उनका भी वही हाल हुआ। ऐसा क्या है इसमें, दिखाएं मुझे। आयला बेगम ने उनके हाथ से मोबाइल लिया तो देखा स्क्रीन पर जोहा और दावर की तस्वीर थी, जिसमें दावर ने जोहा के सामने हाथ किया हुआ था, उसका हाथ थामने के लिए। असल में ये तस्वीर मशल की मंगनी की थी, जिसमें दावर ने मशल के आगे हाथ बढ़ाया हुआ था और जोहा मशल के साथ खड़ी हुई थी। और इस तस्वीर में मशल को इस तरह क्रॉप किया गया था कि लग रहा था दावर जोहा का हाथ थाम रहा है। उसके अलावा चंद एक और भी ऐसी ही तस्वीर थी, जिसमें जोहा और दावर शाह को साथ दिखाया गया था। जोहा ऐसी निकलेगी मैं तो सोच भी नहीं सकती थी। भाई साहब, आप एक दफा अपनी बेटी से पूछ तो लेते, वो क्या चाहती है। आज उसकी वजह से मेरा बेटा मुश्किल में आ गया। अगर मेरे बेटे को कुछ हुआ ना तो मैं आप में से किसी को भी माफ नहीं करूंगी, सुन लें आप। आयला बेगम ये कहकर वहां से निकल गई। लाख वो जोहा को अपनी बेटी समझ लें, पर अपनी जवान औलाद को मुश्किल में देखकर और जो कुछ अब हुआ उसके बाद वो भी जोहा से बदजन हो गई थी। अब जो होना था हो गया, तुम संभालो खुद को और सफदर अली शाह को बात करके जितनी जल्दी हो सके जोहा की शादी दावर से करवा दो। अगर अपनी बची खुची इज्जत बचानी है तो मैं जरा मेहमानों को देखूं जाकर। उनका अपना बेटा गायब था और न जाने किस हाल में था, मगर वो अपनी फिक्र को सीने में दबाए भाई का साथ दे रहे थे। फिर जैसे तैसे बहाना करके उन्होंने मेहमानों को रुखसत किया। पहले इतनी जल्दी निकाह और फिर फाइज का गायब हो जाना, लोगों ने उनके सामने सवालों के पहाड़ खड़े कर दिए थे, जिनके जवाब में उनके पास कहने को कुछ नहीं था। नसरीन बेगम और आयला दोनों का रो रो कर बुरा हाल था। दोनों ही अपनी अपनी औलाद के गम में निढाल थी। फाइज अभी तक घर नहीं आया था। माइज को भी अनवार साहब ने सारी सूरत हाल बताकर घर वापस बुला लिया था। इजहार साहब जुहा के कमरे में दाखिल हुए और रमशा, जो जुहा से बातें कर रही थी और आज होने वाले सारे वाकये से लाइल थी, उसको मुखातिब करके सर्द लहजे में बोली, रमशा, मुझे जोहा से अकेले में कुछ बात करनी है। रमशा उनकी बात का मतलब समझते हुए बोली, अच्छा जोहा, मैं आती हूँ। ये कहकर वो बाहर चली गई, पर वो अपने हमेशा हंसने मुस्कुराने वाले चचा का ये लबो लहजा सुनकर हैरान थी। यही हालत अंदर बैठी जोहा की भी थी। ये क्या है? इजहार साहब ने मोबाइल उसके सामने किया। जोहा ने नासमझी से इजहार साहब की जानिब देखा, फिर उसके बाद स्क्रीन की तरफ देखा तो उसकी आंखें हैरत से फट जाने की हद तक फैल गईं। कुछ कहने की ख्वाहिश में उसके लब फड़फड़ा कर रह गए। उसके कदम लड़खड़ा गए। उसने बर वक्त दीवार का सहारा लेकर खुद को गिरने से बचाया। तुम पहले से जानती थी इस लड़के को? इजहार साहब दुरुस्ती से बोले।
انہوں نے اپنی زندگی میں پہلی بار زوہا سے اس لہجے میں بات کی تھی۔ نہیں بابا، وہ زوہا، میں نے بچپن سے تمہیں ہر طرح کی آزادی دی، تم پر اعتبار کیا، یہ صلہ دیا، اس کا تم نے مجھے تماشا بنا دیا ہے، تم نے میرا کہیں منہ دکھانے کے لیے نہیں چھوڑا، تم نے مجھے۔ بابا کیسی باتیں کر رہے ہیں آپ؟ کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ یہ میں نہیں ہوں بابا۔ کیا ہو گیا ہے یہ تم مجھ سے پوچھ رہی ہو؟ یہ تصویر تمہاری ہی ہے، تصویر میں پہنے کپڑے تمہارے ہیں اور تم کہہ رہی ہو کہ یہ تم نہیں ہو۔ اٹھوا لیا ہے فائز کو صفدر علی شاہ نے، صرف تمہاری وجہ سے۔ کیا؟ فائز بھائی کو؟ ہاں زوہا، اگر تم مجھے پہلے بتا دیتی تو میں خود تمہاری داور سے شادی کروا دیتا۔ بھائی صاحب تو ہمارا ہی بھلا چاہ رہے تھے، پر ہماری وجہ سے ان کا بیٹا مشکل میں آ گیا، اب کیا منہ دکھاؤں گا میں ان کو؟ بابا یہ جھوٹ ہے سب کچھ، آپ یقین کریں میرا۔ بابا آپ تو جانتے ہیں آپ کی زوہا ایسا نہیں کر سکتی۔ بابا یقین کریں میرا، داور علی شاہ سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے۔ زوہا نے اپنی صفائی پیش کرنے کی کوشش کی۔ یقین ہی تو کیا تھا تمہارا، جس کا مجھے یہ صلہ ملا ہے آج۔ آج سے تمہارا اور میرا ہر رشتہ ختم۔ نہیں بابا ایسا مت کہیں، وہ تڑپ کر بولی۔ اب میں خود داور سے تمہاری شادی کرواؤں گا، اب جتنے دن بھی تم یہاں ہو مجھے اپنی شکل مت دکھانا۔ یہ کہہ کر وہ باہر نکل گئے۔ نہیں بابا ایسا مت کریں، آپ کی بیٹی بے گناہ ہے، آپ تو اس کا یقین کریں، زوہا پیچھے روتی ہوئی چلائی، پھر ایک ایک کر کے اپنا زیور نوچ نوچ کر پھینک دیا۔ اللہ تمہیں غارت کرے داور علی شاہ، سکون کو ترسو تم، میری ہستی بستی زندگی میں طوفان کھڑا کر دیا ہے تم نے۔ وہ نیچے کارپیٹ پر بیٹھ کر روتے ہوئے داور کو کوسنے لگی۔ تم مجھ سے میرا سکون چھین کر اپنی زندگی میں شامل کر رہے ہو نا؟ اگر تمہاری زندگی کو مشکل نہ بنا دیا تو میرا نام زوہا نہیں۔ ہاں ٹوٹی تھی کچھ پل کے لیے، اب ایک ایک ٹکڑا اٹھاؤں گی۔ چل اب تو بھی دیکھ میں کیا خوبصورت قصہ بناؤں گی۔ رات کے 10 بجے تھے اور وہ سب ڈرائنگ روم میں پریشان بیٹھے تھے کیونکہ فائز اب تک گھر نہیں آیا تھا۔ زوہا اپنے روم میں تھی کیونکہ اظہار صاحب نے اسے باہر نکلنے سے منع کر دیا تھا۔ اظہار صاحب نے موبائل اٹھایا اور صفدر صاحب کو کال لگائی۔ 3-4 بیلوں کے بعد فون اٹھا لیا گیا اور صفدر صاحب کی آواز ابھری۔ جی کہیے اظہار صاحب، کیسے فون کیا؟ صفدر صاحب میں تیار ہوں اپنی بیٹی کی شادی آپ کے بیٹے کے ساتھ کرنے کے لیے، آپ میرے بھتیجے کو چھوڑ دیجیے۔ اظہار صاحب شکستہ لہجے میں گویا ہوئے۔ آپ کا بھتیجا اگلے 10 منٹ میں آپ کے پاس ہوگا، پر دوسرا کام ذرا مشکل ہے۔ اب آپ خود ہی سوچیے، ایک عزت دار آدمی کیسے ایک ایسی لڑکی کو اپنی بہو بنا سکتا ہے جس کا منگیتر عین نکاح والے دن اسے چھوڑ کر بھاگ گیا؟ یقیناً لڑکی میں کوئی کمی ہی ہوگی۔ صفدر صاحب ایسا مت بولیے، میری عزت اب آپ کے ہاتھ میں ہے۔ اظہار صاحب گڑ گڑائے۔ ہا ہا ہا، کہا تھا نا ہم نے کہ آپ خود کریں گے مجھے فون۔ اب چلیں، آپ اتنی منتیں کر رہے ہیں تو ہم مان جاتے ہیں۔ صفدر صاحب احسان کرنے والے انداز میں بولے۔ پھر آپ کب آئیں گے اپنی امانت لینے؟ یہ ہم خود طے کر کے آپ کو بتا دیں گے۔ یہ کہہ کر انہوں نے فون کاٹ دیا۔ کیا کہا انہوں نے؟ آئلہ بیگم نے فون بند ہوتے ہی پوچھا۔ کہہ رہے ہیں تھوڑی دیر تک آ جائے گا فائز۔ فون بند ہوتے ہی تھوڑی دیر کی گزری تھی کہ فائز لڑکھڑاتا ہوا اندر داخل ہوا۔ فائز میرا بچہ۔ آئلہ بیگم اس کے خون میں بھرے ہوئے کپڑے دیکھ کر دہل کھڑی ہو گئی۔ مائز نے اسے آگے بڑھ کر سہارا دیا اور صوفے پر لا کر بٹھایا۔ میں زوہا کو بتاتی ہوں فائز بھائی آ گئے ہیں۔ رمشا یہ بول کر جانے لگی کہ فائز کی آواز نے اس کے بڑھتے قدم روک دیے۔ کوئی ضرورت نہیں ہے اسے بتانے کی، اسے تو پتا ہوگا، آخر کو وہ برابر کی شریک تھی۔ نہیں بھائی زوہا ایسی نہیں ہے۔ خاموش ہو جاؤ تم، زوہا ایسی نہیں ہے۔ ارے اسی کا پھیلایا ہوا ہے یہ سارا کا سارا فساد۔ چلو اوپر تم، اور دوبارہ میں تمہیں زوہا کے ساتھ نہ دیکھوں۔ اور مائز تم بھی بھائی کو لے کر اوپر آؤ۔ یہ کہہ کر وہ رمشا کو ساتھ لے کر اوپر چلی گئی۔ بیگم داور کہاں ہے؟ صفدر صاحب نے کمرے میں داخل ہوتے ہوئے پوچھا۔ وہ صبح سے کمرے میں بند ہے، آج اس لڑکی کا کسی اور سے نکاح ہے، بس اسی بات کا غم منا رہا ہے۔ گلزار بیگم نے آنسو بہاتے ہوئے جواب دیا۔ اچھا چلو میرے ساتھ اس کے کمرے میں۔ نہیں، داور نے منع کیا ہے کہ آج کوئی اس کے کمرے میں نہ جائے۔ جب میں چلنے کا کہہ رہا ہوں تو بس چلو۔ یہ کہہ کر وہ کمرے سے باہر نکل گئے۔ گلزار بیگم بھی آنسو پوچھتی ہوئی ان کے پیچھے ہو لی۔ داور کے کمرے کے پاس پہنچ کر وہ دستک دے کر اندر آئے اور بولے، کیسا ہے میرا شیر جوان؟ صفدر صاحب کی آواز سن کر داور نے چونک کر آنکھوں سے ہاتھ ہٹائے اور اٹھ کر بیٹھ گیا اور ایک ناراض نظر گلزار بیگم پر ڈالی کہ وہ منع کرنے کے باوجود بھی اس کے کمرے میں آ گئے۔ گلزار بیگم اس سے نظریں چرا کر رہ گئیں اور بولا، ارے بابا سائیں آپ آئیں بیٹھیں، اگر آج ہم تم سے کچھ مانگیں تو منع تو نہیں کرو گے؟ صفدر صاحب اس کے پاس بیٹھتے ہوئے بولے۔ گلزار بیگم پیچھے صوفے پر بیٹھ گئیں۔ بابا سائیں یہ آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ آپ کے لیے تو جان بھی حاضر ہے، آپ حکم کریں۔ وہ ان کے ہاتھ تھام کر بولا، ہم نے تمہارا رشتہ طے کر دیا ہے۔ داور کو اپنے آس پاس دھماکے ہوتے ہوئے محسوس ہوئے۔ صفدر صاحب یہ کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ پیچھے سے گلزار بیگم بولی۔
یہ میرا اور میرے بچے کا معاملہ ہے۔ بولو داور، کیا کہتے ہو تم؟ وہ گلزار بیگم کو تنبیہ کر کے داور سے بولے، بابا سائیں کیوں آپ کسی لڑکی کی زندگی برباد کرنا چاہتے ہیں؟ مجھ جیسا انسان جو اندر سے بالکل خالی ہے، وہ کسی اور کو کیا دے سکتا ہے؟ میں کسی معصوم کی بد دعا نہیں لینا چاہتا۔ اس نے اپنے گود میں دھرے ہاتھوں کو دیکھ کر جواب دیا، داور کیا وہ ایک لڑکی تمہیں اتنی پیاری ہو گئی ہے کہ تم اس کے پیچھے ہماری برسوں کی محبت کو بھول جاؤ؟ کیا ہمارا دل نہیں چاہتا تمہاری خوشیاں دیکھنے کا؟ بابا سائیں کچھ وقت نہیں مل سکتا کیا؟ داور خود کو سنبھالتے ہوئے بولا، ارے ابھی صرف بات ہوئی ہے، شادی جب تم بولو۔ ٹھیک ہے، جیسے آپ کی مرضی۔ وہ دل پر پتھر رکھ کر بولا، وہ انہیں مزید دکھ دینا نہیں چاہتا تھا، مجھے پتا تھا تم منع نہیں کرو گے، میرا مان رکھ لو گے۔ پوچھو گے نہیں وہ کون ہے؟ صفدر صاحب اب اس کا ماتھا چومتے ہوئے بولے، بس آپ جانتے ہیں میرے لیے وہی کافی ہے۔ پھر بھی جاننا حق ہے تمہارا۔ اچھا پھر خود ہی بتا دیں آپ، تم جانتے ہو انہیں، وہ اظہار صاحب ہے نا، اپنے زوار کے دوست کے چاچو، ان کی بیٹی زوہا۔ اچھا؟ پہلے تو وہ بے دھیانی میں بول گیا، پر جب اسے بات سمجھ آئی تو وہ اچھل پڑا۔ یہ کیا کہہ رہے ہیں بابا سائیں آپ؟ اس کا تو نکاح تھا آج۔ وہ حیرت سے چور لہجے میں بولا۔ یہی حال پیچھے بیٹھی گلزار بیگم کا تھا۔ ہاں تھا، پر وہ میرے بیٹے کے نصیب میں لکھی تھی، تو اس کا نکاح اور کسی سے کیسے ہو سکتا تھا؟ عین نکاح والے دن اس کا مگیتر غائب ہو گیا، پورے خاندان میں اس کی بدنامی ہوئی۔ فون آیا تھا ان کا، گڑ گڑا رہے تھے کہ میری عزت بچا لو، اسی لیے ہاں کر دی میں نے۔ اب بتاؤ شہزادے، کب کرنی ہے شادی؟ جب آپ کو صحیح لگے، داور اپنی مسکراہٹ چھپاتے ہوئے بولا۔ چلیں 2 سال کا ٹائم دے دیتے ہیں، صفدر صاحب مصنوعی سنجیدگی سے بولے۔ کیوں میرے بچے کو تنگ کر رہے ہیں؟ بس 1 مہینے بعد کی تاریخ رکھ لیں، مجھے 100 تیاریاں کرنی ہیں۔ گلزار بیگم داور کے پاس بیٹھ کر بولی، ٹھیک ہے۔ یہ کہہ کر صفدر صاحب چلے گئے۔ تھوڑی دیر گلزار بیگم بھی اس سے باتیں کرنے کے بعد اس کے ماتھے پر پیار کر کے ہمیشہ خوش رہنے کی دعا دے کر چلی گئیں۔ داور کے ہونٹوں سے مسکراہٹ ہی جدا نہیں ہو رہی تھی، یوں لگ رہا تھا جیسے اسے دوبارہ زندگی مل گئی ہو۔ دوسری طرف گھر میں سب نے زوہا سے مکمل بائیکاٹ کر رکھا تھا۔ اظہار بیگم نے نسرین بیگم کے ذریعے اسے یہ اطلاع پہنچا دی کہ داور کے ساتھ اس کی شادی طے کر دی گئی ہے۔ 1 مہینے بعد زوہا کے دل میں داور کے لیے نفرت بڑھتی جا رہی تھی۔ کیا کیا نہیں سوچا تھا اس نے اپنی زندگی کے لیے۔ داور نے اس کے سارے خواب توڑ دیے تھے۔ اس نے سوچ لیا تھا کہ سکون میں اگر وہ نہیں تو داور کو بھی نہیں رہنے دے گی۔ اسے کھانا کھانے کے لیے بھی باہر جانے کی اجازت نہیں تھی، نسرین بیگم ہی اسے کمرے میں کھانا دے جاتی تھی۔ یہ کمرہ اس کے لیے قید خانہ بن کر رہ گیا تھا۔ رمشا کو بھی آئلہ بیگم نے نیچے آنے اور زوہا سے ملنے سے منع کر دیا تھا۔ اس کو جان سے زیادہ چاہنے والے، اس کی ایک خراش پر تڑپ اٹھنے والے بالکل اجنبی ہو گئے تھے۔ آج وہ اظہار صاحب کو منانے کی ایک آخری کوشش کرنے کے لیے ان کے کمرے میں آئی تھی۔ دروازے کے باہر کھڑے ہو کر اس نے دروازہ کھٹکھٹایا تو اندر سے اظہار صاحب کی آواز آئی، آ جاؤ۔ اجازت ملنے پر زوہا دروازہ کھول کر اندر داخل ہوئی۔ بابا، اس نے پکارا۔ زوہا کی آواز پر وہ جو کچھ رجسٹر لیے حساب کتاب میں مصروف تھے، انہوں نے چونک کر سر اٹھا کر کرخت آواز میں استفسار کیا، تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ بولا تھا نا میں نے تمہیں کہ میں تمہاری شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتا، پھر کیوں آئی ہو یہاں؟ بابا ایک بار میری بات سن لے، مجھے ایک بار تو صفائی کا موقع دیں۔ وہ گڑ گڑائی، مجھے نہ تمہاری بات سننی ہے اور نہ ہی کوئی صفائی چاہیے تمہاری، تم جا سکتی ہو۔ ان کے لہجے میں درد ہی درد تھا۔ بابا پلیز میرا یقین کریں، میں نے کچھ نہیں کیا۔ اس نے ایک اور کوشش کی، مجھے تم سے کوئی بات نہیں کرنی، میں آخری دفعہ بول رہا ہوں، تم چلی جاؤ یہاں سے۔ اب کہ وہ 2 ٹوک انداز میں گویا ہوئے، زوہا کوئی امید نہ پا کر شکستہ قدموں سے نامراد لوٹ گئی۔ شاہ حویلی میں تیاریاں زوروں شور سے جاری تھی۔ گلزار بیگم کی خوشی کا تو کوئی ٹھکانہ ہی نہیں تھا۔ روز وہ شہر جا رہی تھی خریداری کرنے کے لیے۔ وہ چاہتی تھی زوہا سب کچھ اپنی مرضی سے لے، پر اظہار صاحب نے سہولت سے انکار کر دیا تھا، اسی لیے وہ خود ہی خریداری کر رہی تھی۔ یہ کبھی کبھار داور بھی ان کے ساتھ چلا جاتا۔ آج بھی وہ داور کے ساتھ جا رہی تھی برات کا سوٹ لینے۔ زیور کا جو آرڈر انہوں نے دیا تھا وہ بھی آج ہی ملنا تھا، تو انہوں نے آج سوچا کہ زوہا کو سوٹ اور زیور وہ آج دے آئیں گی۔ شادی میں 1 ہفتہ ہی تو بچا تھا۔ نسرین بیگم ابھی زوہا کے کمرے میں سامان دے کر گئی تھی جو کہ اس کے سسرال سے آیا تھا۔ سامان دیکھ کر اس کے سارے زخم پھر سے ہرے ہو گئے تھے۔ اس نے لہنگا اٹھا کر دیکھا جو اپنی قیمت چیخ چیخ کر بتا رہا تھا۔ کبھی اس کے دل میں خواہش تھی کہ وہ اپنی شادی کا ڈیزائنر لہنگا پہنے گی، پر آج اس کی خواہش پوری ہوئی تھی تو کب، جب اس کے دل میں کوئی خواہش نہیں رہی تھی۔ اسے بے اختیار رمشا یاد آئی۔ کیا کیا نہیں سوچا تھا انہوں نے ایک دوسرے کی شادی کے لیے، پر کون جانتا تھا کہ نوبت یہاں تک پہنچ جائے گی کہ وہ اس کی شادی میں شریک بھی نہیں ہو سکے گی۔ وہ بے آواز رو رہی تھی، اب تو اس کے آنسو بھی ختم ہونے لگے تھے رو رو کر۔ آئلہ بیگم نے سارے خاندان میں یہ بات پھیلا دی تھی کہ اسے ایک امیر لڑکا مل گیا تو وہ فائز سے کیسے شادی کرتی۔ آئلہ بیگم کی باتوں پر مہر لگ جائے گی جب وہ یہ سب پہنے گی، پر اسے لوگوں کی باتوں کی فکر نہیں تھی۔
کیونکہ اس پر تو اس کے ماں باپ ہی یقین نہیں کر رہے تھے۔ لوگ تو دور ہی رہیں، پھر اس کے دل میں موجود داور کے لیے نفرت کے درجے اور بڑھ گئے۔ آخر کار مہندی کا دن آن پہنچا۔ پوری حویلی کو دلہن کی طرح سجایا گیا تھا۔ مہندی کی مناسبت سے پوری حویلی کی دیواروں پر گیندے کے پھولوں کی لڑیاں لگائی گئی تھیں۔ حویلی کے لان میں ہی ایک جانب سٹیج بنایا گیا تھا۔ داور سفید کلف لگے سوٹ میں، گلے میں گرین دوپٹہ مفلر کی طرح ڈالے شہزادہ لگ رہا تھا۔ ہونٹوں پہ مدھم سی مسکراہٹ تھی جو کہ اس کی اندرونی خوشی کو ظاہر کر رہی تھی۔ گلزار بیگم تو بار بار اس کی نظر اتار رہی تھی۔ داور کی مسکراہٹ صفدر صاحب کے دل کو ٹھنڈک پہنچا رہی تھی۔ خلاف معمول وہ ہر چھوٹے بڑے سے مسکرا کر مل رہے تھے۔ دوسری طرف اظہار صاحب سادگی سے شادی کرنا چاہتے تھے، پر دنیا دکھاوے کے لیے انہیں ہر کام شاندار کرنا پڑ رہا تھا۔ زبردستی کی مسکراہٹ بھی ہونٹوں پر لانی پڑ رہی تھی۔ زوہا پیلے اور ہرے سوٹ جس پر خوبصورت کام ہوا تھا، زیبتن کیے ہوئے تھی، پھولوں کے زیور پہنے ہوئے بہت ہی خوبصورت لگ رہی تھی۔ سوگواریت نے اس کے حسن کو چار چاند لگا دیے تھے۔ مہندی کا رنگ بہت گہرا چڑھا تھا۔ اس کا فنکشن لاؤنج میں ہی منعقد کیا گیا تھا۔ ایک طرف صوفے کو پھولوں سے سجایا گیا تھا، قالین اور گاؤ تکیے لگا کر مہمانوں کے بیٹھنے کا انتظام کیا گیا تھا۔ آئلہ بیگم نہ خود آئی تھی اور نہ ہی رمشا کو آنے دیا تھا۔ زوہا کی نظریں بار بار سیڑھیوں کی جانب اٹھ رہی تھی کہ شاید رمشا آ جائے، پر اسے ہر دفعہ ناکامی کا سامنا کرنا پڑا۔ نسرین بیگم پورے فنکشن میں صرف ایک دفعہ اس کے پاس آ کر بیٹھی تھی، وہ بھی صرف مہندی لگانے کے لیے۔ باقی کا پورا فنکشن یا تو وہ مہمانوں کو سنبھالتی رہیں یا پھر مختلف کاموں کا بہانہ بنا کر ادھر ادھر لگی رہیں۔ اظہار صاحب نے تو یہ کہہ کر آنا ہی مناسب نہیں سمجھا کہ عورتوں کا فنکشن ہے، اس میں میرا کیا کام۔ آج زوہا کی بارات تھی، بیوٹیشن کو گھر ہی بلایا گیا تھا، جبکہ رخصتی ہال سے ہونی تھی۔ ماشاءاللہ، بیوٹیشن کے منہ سے بے اختیار نکلا، آپ تو بہت حسین لگ رہی ہیں، آپ کے دلہا تو ہوش ہی گوا بیٹھیں گے آج اپنے۔ وہ اس کی بات پر جبرن مسکرائی اور نگاہ اٹھا کر شیشے میں دیکھا۔ ایک دفعہ تو وہ بھی حیران رہ گئی خود کو دیکھ کر۔ اسے یقین ہی نہیں آ رہا تھا خود پر، اس قدر ٹوٹ کر روپ آیا تھا آج اس پر۔ تھینکس، زوہا کے منہ سے ایک لفظ ادا ہوا۔ ہو گئی تیار تو نسرین بیگم بولتی ہوئی اندر داخل ہوئیں، پر زوہا کو دیکھ کر ان کی چلتی زبان کو بریک لگ گئی۔ وہ بے اختیار کی طرف بڑھی اور اسے سینے سے لگا لیا۔ لاکھ ناراضگی سے ہی ان کی زوہا سے، پر آخر کو تھی تو ایک ماں ہی نہ، اور ہر ماں کی خواہش ہوتی ہے اپنی بیٹی کو دلہن کے روپ میں دیکھنے کی۔ اس کا ماتھا چوم کر نظر کا ٹیکا لگا دیا اور اسے ہمیشہ خوش رہنے کی دعا دی۔ دوسری طرف داور بھی بلیک شیروانی پہنے کسی سے کم نہیں لگ رہا تھا۔ حویلی کے سامنے شاندار آتش بازی کا مظاہرہ کیا جا رہا تھا۔ فائرنگ بھی زور و شور سے جاری تھی۔ پوری فضا اس وقت گولیوں اور پٹاخوں سے گونج رہی تھی۔ دل کھول کر پیسہ بھی لٹایا جا رہا تھا۔ آخر کو بڑی حویلی کے اکلوتے وارث کی شادی تھی۔ صفدر صاحب کے اشارہ کرنے پر داور جا کر پھولوں سے سجی گاڑی میں بیٹھ گیا۔ پیچھے صفدر صاحب اور گلزار بیگم بیٹھ گئے، باقی سب بھی اپنی اپنی گاڑیوں کی جانب بڑھ گئے۔ اس طرح شہزادہ اپنے اس قدر شاندار قافلے کے ساتھ اپنی شہزادی لانے کے لیے چل پڑا۔ بارات ہال کے باہر پہنچ چکی تھی۔ سڑک پر آتے جاتے لوگ رک رک کر اس بارات کو دیکھ رہے تھے، جس میں اسلحے کی نمائش پر پابندی ہونے کے باوجود دل کھول کر فائرنگ جاری تھی۔ صفدر صاحب کے کچھ بڑے لوگوں سے تعلقات تھے اور کچھ پیسے دے کر انہوں نے پولیس کا منہ بند کر دیا تھا۔ تقریباً آدھے گھنٹے کی فائرنگ اور آتش بازی کے بعد بارات اندر داخل ہوئی۔ عورتوں کو پہلے ہی بھیج دیا گیا تھا اندر۔ زوار کا ارادہ آج فائز سے مل کر بات کلیئر کرنے کا تھا، کیونکہ فون وہ اس کا اٹھا نہیں رہا تھا، پر یہاں آ کر اسے معلوم ہوا کہ وہ تو شادی میں شریک ہی نہیں ہوا۔ زوہا اپنی کزن کے ساتھ برائڈل روم میں بیٹھی تھی اور رمشا کو یاد کر رہی تھی، جو اس سے دور ہو رہی تھی۔ اس کی شادی کے فنکشن میں صرف اس کے تایا تائی اور رمشا ہی شامل ہوئے تھے۔ فائز شہر سے باہر تھا اور مائز کو گھر پر ہی روک دیا تھا آئلہ بیگم نے۔ اس کی کزن اسے چھیڑ رہی تھی، پر اس کے دل میں کوئی جذبات نہ تھے۔ وہ زبردستی اس کی باتوں پر مسکرا رہی تھی۔ ابھی سب باتوں میں مشغول تھے کہ بارات آنے کا شور اٹھا۔ ساری لڑکیاں بارات دیکھنے باہر کی جانب بڑھ گئیں۔ کچھ دیر بعد ان کی واپسی ہوئی تو سب کی زبان پر دولہے کے چرچے تھے۔ کچھ دل اس کی قسمتی پر رشک کر رہے تھے، جبکہ کچھ حسد سے جل رہے تھے۔ اس کی ایک کزن داور کی ویڈیو بنا کر لائی تھی، جس میں وہ گاڑی سے اتر رہا تھا۔ اس نے موبائل زوہا کے آگے کر دیا۔ زوہا نے ایک نظر موبائل کو دیکھا اور نظر جھکا لی۔ سب اس کی اس حرکت کو اس کی شرم و حیا سمجھ کر اسے تنگ کرنے لگی۔ اتنے میں برائڈل روم کا دروازہ بجا۔ ایک لڑکی نے آگے بڑھ کر دروازہ کھولا تو اظہار صاحب اور انوار صاحب کھڑے تھے مولوی کو لے کر۔ نسرین بیگم بھی آ گئی تھی۔ انہوں نے سندھی کڑھائی کی چادر سے زوہا کا ہلکا سا گھونگھٹ کر دیا۔ سب آ کر اس کے پاس کرسیوں پر بیٹھ گئے۔ نسرین بیگم اس کے پاس بیٹھ گئیں۔ مولوی صاحب شروع کریں۔ اظہار صاحب گویا ہوئے۔ زوہا بنت اظہار احمد، آپ کو حق مہر 50 لاکھ روپے سکہ راج الوقت کے عوض داور علی شاہ ولد صفدر علی شاہ کے نکاح میں دیا جاتا ہے، کیا آپ کو قبول ہے؟ اجازت طلب کی گئی۔ جواب دو زوہا، نسرین بیگم نے اس کو ساکت بیٹھے دیکھ کر کہا۔ قبول ہے۔ یہ دو لفظ ادا کرتے ہوئے اسے ایسا لگا جیسے کسی نے خنجر اس کے دل میں اتار دیا ہو۔ زوہا بنت اظہار احمد، آپ کو حق مہر 50 لاکھ روپے سکہ راج الوقت کے عوض داور علی شاہ ولد صفدر علی شاہ کے نکاح میں دیا جاتا ہے، کیا آپ کو قبول ہے؟ دوبارہ اجازت طلب کی گئی۔
قبول ہے۔ اسے لگا خنجر واپس نکال کر دوبارہ اس کے دل میں پیوست کر دیا گیا ہو۔ زوہا بنت اظہار احمد، آپ کو حق کے مہر 50 لاکھ روپے سکہ رائج الوقت کے عوض داور علی شاہ ولد صفدر علی شاہ کے نکاح میں دیا جاتا ہے، کیا آپ کو قبول ہے؟ ایک دفعہ پھر پوچھا گیا۔ قبول ہے۔ ایک آخری وار اور اس کے دل کا خاتمہ اور سب ختم ہو گیا۔ جسم سے جان نکال لی گئی۔ اب اس گھر سے جو رخصت ہوگا وہ ایک خالی جسم ہوگا جس میں صرف انتقام ہے۔ اظہار صاحب اور انوار صاحب مولوی صاحب کے ساتھ باہر چلے گئے، ورنہ اس موقع پر ایک باپ اپنی بیٹی کے سر پر ہاتھ رکھتا ہے، اسے سینے سے لگاتا ہے، اسے خود سے الگ کر کے ہمیشہ مضبوط رہنے کی ہمت دیتا ہے کہ وہ آنے والے تمام مصائب کا بہادری سے مقابلہ کر سکے۔ اظہار صاحب اور انوار صاحب کے جانے کے بعد مشعل نے زوہا کی چادر ہٹائی جو اسے نکاح کے وقت اڑائی تھی اور بولی، اف اللہ زوہا بھابی کتنی پیاری لگ رہی ہیں آپ تو، ہم تو پہچانے ہی نہیں آپ وہی زوہا ہیں، ویسے داد دینی چاہیے آپ کو تیار کرنے والی کی۔ مشعل شرارتی انداز میں گویا ہوئی۔ زوہا نے اس کی بات پر صرف مسکرانے پر اکتفا کیا۔ یار چیک کرواؤ تم ہماری زوہا ہی ہو نا، یا تم زبان گھر بھولائی ہو، اور یہ رمشا کو کیا ہوا ہے، کیوں اتنی دور دور ہے؟ مشعل اس کے قریب جھک کر بولی، کیونکہ جب وہ پہلی بار ان سے ملی تھی تو ان کی دوستی دیکھ چکی تھی۔ مشعل کی بات پر زوہا نے چونک کر اس کی طرف دیکھا، کیونکہ اس کی باتوں سے تو یہی لگ رہا تھا کہ مشعل سارے واقعے سے انجان ہے۔ اس کے دل میں موجود داور کے لیے نفرت کے گراف میں ایک درجہ اور بڑھ گیا تھا۔ عورتیں کتنی معصوم ہیں اس گھر کی، اور مرد کیسے شیطان صفت ہیں۔ وہ اب چاہ کر بھی اپنا رویہ اس کے ساتھ خراب نہیں کر سکتی تھی۔ اسے پہلے ہی ملاقات میں اندازہ ہو گیا تھا کہ وہ صاف دل کی بے ضرر سی لڑکی ہے، اور اب تو اسے اندازہ ہو گیا کہ یہ سارے معاملے سے بے خبر بھی ہے۔ ماشاء اللہ، اللہ نظر بد سے بجائے۔ گلزار بیگم نے آگے بڑھ کر اس کا ماتھا چوما۔ چلیں اب زوہا کو باہر لے کر چلیں، میرا بچہ کب سے انتظار کر رہا ہے۔ گلزار بیگم نسرین بیگم سے بولی۔ زوہا کا موڈ جو ان دونوں کی باتوں کی وجہ سے تھوڑا خوشگوار ہوا تھا، داور کا ذکر سن کر اس کا حلق تک کڑوا ہو گیا۔ داور نے ایجاب و قبول کے مراحل طے کر لیے تھے۔ اب وہ شہزادہ اسٹیج پر بیٹھا بے صبری سے اپنی شہزادی کا انتظار کر رہا تھا کہ یک لخت ہال کی ساری لائٹیں بند ہو گئیں اور ایک سپاٹ لائٹ چلی جو اس کی شہزادی کو فوکس کیے ہوئی تھی۔ اسے دیکھ کر وہ پلکیں جھپکانا بھول گیا کہ وہ لگ ہی اتنی حسین رہی تھی۔ اسے اپنی قسمت پر رشک آنے لگا۔ وہ سہج سہج کر قدم اٹھاتی ہوئی اسٹیج کے پاس آ کھڑی ہوئی۔ وہ ابھی بھی مدہوش سا اسے تکے جا رہا تھا کہ کیمرہ مین کی آواز اسے ہوش میں لائی۔ سارا آپ میم کا ہاتھ پکڑ کر انہیں اسٹیج پر لے کر آئیں۔ ہاں، اس نے زوہا کے آگے ہاتھ بڑھایا۔ زوہا نے اس کے بڑھتے ہوئے ہاتھ کو دیکھ کر ایک نظر نسرین بیگم پر ڈال لی۔ ان کا مثبت اشارہ پا کر زوہا نے جھجکتے ہوئے اپنا ہاتھ داور کے ہاتھ میں دے دیا۔ داور نے نرمی سے اس کے ہاتھ پر دباؤ ڈال کر اسے اسٹیج پر آنے میں مدد دی۔ وہ جا کر اسٹیج پر رکھے کاؤچ پر بیٹھ گئے۔ وہ ساتھ میں بیٹھے صحیح معنوں میں چاند سورج کی جوڑی لگ رہے تھے۔ فوٹو سیشن اور کچھ رسموں کے بعد آخرکار وہ لمحہ آ ہی گیا جس میں ہر لڑکی کی زندگی کا سب سے مشکل مرحلہ طے کرنا پڑتا ہے۔ بچپن سے لے کر جوانی جن کے ساتھ گزاری ہوتی ہے، جس میں ان کی جان بستی ہے، انہیں چھوڑ کر انجان لوگوں میں جا کر بسنا ہوتا ہے۔ نسرین بیگم نے اسے ساتھ لگا کر اسٹیج سے نیچے اتارا۔ اذان پیچھے اس سے قرآن پاک کا سایہ کیے ہوئے چل رہا تھا۔ اظہار صاحب نے آگے بڑھ کر اس کے سر پر ہاتھ رکھا۔ زوہا جو کب سے خود پر ضد کے کڑے پہرے بٹھائے ہوئے تھی، یہاں آ کر اس کا ضبط ٹوٹ گیا اور وہ باپ کے سینے سے لگ کر رو دی۔ اظہار صاحب اس سے لاکھ ناراض سہی، پر تھی تو وہ ان کی لاڈلی جس کی بچپن سے آج تک کوئی بات نہیں ٹالی تھی۔ انہوں نے بھی آپ دیدہ ہو کر اسے سینے سے بھینچ لیا۔ اس کے بعد تو زوہا اس شدت سے روئی کہ اس کی ہچکیاں بندھ گئیں۔ باپ بیٹی کے محبت کے اس مظاہرے کو دیکھ کر وہاں موجود لوگوں کی بھی آنکھیں نم ہو گئیں۔ آخر اظہار صاحب نے اسے خود سے الگ کیا اور اسے لیے باہر کی جانب بڑھ گئے۔ گاڑی میں زوہا کے ایک جانب مشعل تھی اور دوسری جانب گلزار بیگم۔ داور آگے ڈرائیور کے ساتھ براجمان تھا، جبکہ صفدر علی شاہ دوسری گاڑی میں تھے۔ زوہا مسلسل رو رو کر ہلکان کیے جا رہی تھی خود کو۔ مشعل اور گلزار بیگم اسے چپ کروا رہی تھی، پر اس کے آنسو تھمنے کا نام ہی نہیں لے رہے تھے۔ زوہا کے آنسو آگے بیٹھے داور کے دل پر گر رہے تھے، پر وہ مشعل اور گلزار بیگم کی موجودگی کی وجہ سے خاموش تھا۔ یہ ایک درمیانے درجے کے ہوٹل کا کمرہ تھا، جہاں کوئی زمین پر لیٹا اپنی بکھری ہوئی محبت کی کرچیاں سمیٹنے میں لگا ہوا تھا۔ محبت کے بچھڑنے سے زیادہ اعتبار ٹوٹنے کا ماتم کیا جا رہا تھا۔ جس انسان کو بچپن سے اپنے دل کے قریب رکھا، جس کی شخصیت کے ایک ایک پہلو سے آپ کی واقفیت ہو، ایسے میں اچانک ایک ایسی بات سامنے آئے جو آپ کے دل کو ٹکڑوں میں بانٹ دے۔ اس وقت جو ایک انسان محسوس کرتا ہے وہی اس وقت فائز کی کیفیت تھی۔ وہ شہر سے باہر جانے کا بول کر یہاں ایک ہوٹل میں ٹھہرا ہوا تھا۔ بار بار اسے وہ منظر یاد آ رہا تھا جب صفدر علی شاہ کے گنڈوں نے اسے اٹھایا تھا۔ فائز ایمرجنسی کیس نپٹانے کے بعد پارکنگ میں آیا تھا کہ ایک آدمی بھاگتا ہوا اس کے پاس آیا۔ وہ ادھر گاڑی میں میری بیوی ہے، اس کی طبیعت بہت خراب ہے، پلیز آپ آ کر اسے ایک بار دیکھ لیں، آپ کا بہت احسان ہوگا، وہ ہاتھ جوڑتا ہوا بولا۔
دیکھیں آپ ہاتھ مت جوڑے، میں دیکھتا ہوں آپ کی بیوی کو چلے۔ یہ کہہ کر وہ اس کے پیچھے چل دیا۔ کہاں ہے آپ کی بیوی؟ وہ گاڑی کے پاس پہنچ کر بولا۔ تبھی اچانک پیچھے سے کسی نے اس کے منہ پر رومال رکھا۔ اس نے مزاحمت کرنی چاہی پر اس کا ذہن تاریکیوں میں ڈوبنے لگا اور وہ ہوش و حواس سے بیگانہ ہو گیا۔ اسے جب ہوش آیا تو خود کو ایک تاریک کمرے میں کرسی پر موجود پایا۔ اس کے دونوں ہاتھ کرسی کے ہتھوں سے بندھے ہوئے تھے جبکہ پاؤں آپس میں بندھے ہوئے تھے۔ کمرے میں ایک گول روشن دان بنا ہوا تھا جس سے ہلکی سی روشنی کمرے میں آ رہی تھی کہ ایک چرچراہٹ کے ساتھ کمرے کا دروازہ کھلا۔ دروازہ کھلنے کے ساتھ ہی پورا کمرہ روشنی میں نہا گیا۔ ایک دم سے روشنی سے فائز کی آنکھیں روشنی سے مانوس نہ ہو سکی۔ تھوڑی دیر بعد جب وہ آنکھیں کھولنے کے قابل ہوا تو اس نے سامنے دیکھا صفدر علی شاہ ایک کرسی پر براجمان تھے۔ ان کے ساتھ 4-5 گن مین بھی کھڑے تھے۔ آپ نے مجھے یہاں کیوں بلوایا ہے اور یہ مجھے ایسے کیوں باندھ رکھا ہے؟ اس نے حیرت سے انہیں دیکھ کر اپنے بندھے ہوئے ہاتھوں کی طرف اشارہ کیا۔ ہم نے یہاں تمہیں اپنی مرضی سے نہیں بلایا، تمہیں یہاں بلانے کا مقصد تمہارے کسی اپنے کو اس کی خوشی دلوانا ہے۔ وہ اطمینان سے بولے۔ آپ صاف صاف بتائیں کیا بات ہے، پہلیاں کیوں بجوا رہے ہیں؟ تو ٹھیک ہے، صاف صاف بات کرتے ہیں۔ تمہاری کزن زوہا اور میرا بیٹا داور علی شاہ ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ ان کے درمیان سے تم ہٹ جاؤ۔ دماغ خراب ہو گیا ہے آپ کا؟ زوہا تو داور کو جانتی تک نہیں۔ میں چھوڑوں گا نہیں آپ کے بیٹے کو۔ وہ ایک دم طیش میں آ کر بولا۔ نہیں، غصہ صحت کے لیے اچھا نہیں ہوتا۔ بس یہ دعا کرو ہمیں غصہ نہ آ جائے۔ ہمارے بیٹے کے خلاف بولنے کی پہلی غلطی تو ہم معاف کر رہے ہیں، آئندہ ایسی غلطی نہیں ہونی چاہیے۔ اور زوہا کیسی ہے؟ تو اس کا ثبوت ابھی تمہاری مہمان نوازی کے لیے کچھ لوگ آ رہے ہیں، وہ بتا دیں گے تمہیں۔ یہ کہہ کر وہ باہر چلے گئے۔ فائز نے جب وہ تصویریں دیکھی تو اس کو رمشا کی بات یاد آ گئی جب وہ بول رہی تھی کہ زوار کی تائی زوہا کو بہو نہ بنا لے۔ یعنی زوہا داور کو پہلے سے جانتی تھی اور وہ دونوں ایک دوسرے کو پسند بھی کرتے تھے۔